جی अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कैसे हो। सुप्रीम कोर्ट से एक बहुत बड़ा फैसला आ चुका है और इस फैसले पे काफ़ी जो है वो एक साइड पे बातें की जा रही हैं और दूसरी साइड पे इस फैसले के जो है वो हक में आवाज़ें उठाई जा रही हैं। असल मामलात क्या है, इन तमाम चीज़ों को आज डिस्कशन करते हैं, वो भी तफसील के साथ। मैं हूँ इमरान हसन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। तो आप तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि अगर हमारे YouTube चैनल पे आपने नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें, साथ बेल आइकन का ऑप्शन है उसको ऑल कर दें ताकि ऐसी नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिलता रहे। असल मामलात क्या है और उन मामलात की वजूहात क्या है। असल मामलात ये है कि पिछले दिनों में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जज साहिबान ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को एक लेटर लिखा था और जिसमें ये अहम इंकशाफात किए थे और अफसोसनाक और ख़तरनाक इंकशाफात थे, जिसमें ये कहा गया कि अदलिया पर जो है वो मुदाखलत हो रही है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मुदाखलत की जा रही है, वो भी खुफिया एजेंसियों की तरफ से, और जज साहिबान को जो है वो डराया, धमकाया, प्रेशराइज किया जा रहा है और उनकी फैमिली तक जो है वो हरासा किया जा रहा है। और असल बात जो है वो ये है, ये भी बताई जा रही है कि हमारे रूम में जो है वो कैमरे नफ्स किए जाते हैं और जिसकी वजह से हमें ब्लैक मेल किया जाता है। तो अपना सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से गुजारिश है कि इस अपना अदलिया के जो कानून है उसके अंदर ये एक जो है वो हद तय करें कि अगर जिस जज साहिबान के पास साथ ये ऐसे जो है वो मुदाखलत हो या उसके ऊपर प्रेशराइज किया जाए या उसको ब्लैकमेल किया जाए तो वो किस कानून के तहत उस तमाम प्रोसीज को हैंडल करेगा। और ये तमाम जो वाक़यात हैं ये आपके सामने हैं और उन्होंने जस्टिस का अपना शौकत हाजी सद्दीकी का जो है वो भी हवाला दिया था कि उनके खिलाफ जो आपने फैसला दिया है और उस फैसला तो एक बहुत अच्छा है, मगर उनका जो उसके पिछले किरदार अपना किरदार है उनको जो है सजा दी जाए और उसके ऊपर कार्रवाई की जाए ताकि आइंदा कोई ऐसा काम कर ना सके। तो ये जो है वो उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को खत लिखा था, जिस पर जो है वो फौरन काजी फायद ईसा साहब ने जो है वो एक सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास तलब किया और उस इजलास के सामने ये जो खत था इसको रखा गया और इसकी आईनी और कानूनी हैसियत देखी गई। और तमाम चीज़ें इसको देखने के बाद फिर इस पाकिस्तान के वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान काजी फायद ईसा साहब से मुलाकात की और मुलाकात में जो है वो एक कमीशन पर इतफाक हुआ कि एक कमीशन बनाया जाए जो इस तमाम वाक़यात की जो है तहकीकात करे। और जैसे कमीशन का ऐलान हुआ सो अपना कायबाना अपना जो वफाकी काबीना थी उन्होंने कमीशन के जो है बनाने की मंजूरी दी, कमीशन बना और दूसरे दिन जो है वो जो कमीशन का सरबराह था उन्होंने जो है वो सुप्रीम अपना पाकिस्तान के वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब को खत लिख दिया कि मैं इस कमीशन की सरबराइज नहीं कर सकता क्योंकि ये ऑलरेडी मामला जो है वो सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर इल्तवा है। तो सुप्रीम कोर्ट इससे मेरे से ज़्यादा सुप्रीम कोर्ट बेस्ट फॉर्म है, वहाँ से ही रजू किया जाए। जिसके फ़ौरन बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान काजी फायद ईसा चीफ जस्टिस साहब ने अपने सोमोटो नोटिस लिया और नोटिस लेते हुए उन्होंने 7 रुकनी लार्जर बेंच के ऊपर ये मामला छोड़ दिया और जिसकी वो सरबराह खुद करेंगे। और ये जो 7 रुकनी लार्जर बेंच है ये बुध वाले दिन 11:30 बजे इस केस की समाअत करेगा और समाअत में ये जो चीज़ें हैं ये तय की जाएंगी कि अब इसके ऊपर क्या कार्रवाई करनी है और क्या इसकी कहाँ तहकीकात कैसे करनी है, क्या ये जज साहिबान का खत कहाँ तक जो है वो दुरुस्त है, क्या इसमें कोई कानूनी और आईनी नौइयत है जिसपे सुप्रीम कोर्ट जो है वो समोटो ले सकती है। ऐसी तमाम चीज़ें आपने पहले सुन ली होंगी, मगर असल मामला ये है कि पाकिस्तान तरीके इंसाफ के जितने भी रहनुमा है उन्होंने सुप्रीम कोर्ट पहले तो उन्होंने हुकूमत का बनाया हुआ कमीशन को रिजेक्ट किया था, फिर उसके बाद उन्होंने सुप्रीम कोर्ट का सुमोटो जो है वो रिजेक्ट किया है। उन्होंने कहा ये 7 रुकनी बेंच जो है ये हमारा फैसला इससे अपना सॉरी हमारा नहीं, ये जो है फैसला इस्लामाबाद हाई कोर्ट का ये ना सुने और लार्जर बेंच जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल है वहां पर मुकम्मल फुल कोर्ट के सामने ये जो है वाकयात रखे जाए और वहां से इस फैसले का जो है वो फैसला निकाला कोई हल निकाला जाए। तो इसके ऊपर जो है वो पीटीआई के रहनुमाओं की तरफ से चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा को एक तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है, उनके जो है वो इस्तीफे का जो है वो मुतालबा किया जा रहा है। ऐसी जो सोशल मीडिया पे है आपको पता है कि तरीके इंसाफ की जिस तरह सोशल मीडिया एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है और वो जिस तरह झूठ पर मबनी एक प्रोपेगेंडा इस्तेमाल करते हैं, जिस तरह उन्होंने इदारों के खिलाफ एक
اس طرح کا پراپوگنڈا استعمال کیا تھا، اور اسی طرح وہ سپریم کورٹ آف پاکستان پر بھی اسی طرح کا ہی پراپوگنڈا کر رہے ہیں اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے استعفے کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ تو یہ جو آپ کو مکمل فارمیشن دی ہے، ابھی تک یہاں پر معاملات پہنچ چکے ہیں کہ بدھ والے دن 11:30 بجے سپریم کورٹ کا لارجسٹ بینچ اس کے اوپر سماعت کرے گا، مگر وفاقی حکومت کی طرف سے اس کا کوئی جو ہے وہ مثبت جو ہے وہ جواب نہیں آیا۔ وفاقی حکومت نے کہا ہے کہ عدالت میں یہ جو واقعہ پہنچ چکا ہے، عدالت میں یہ جو ہے وہ کیس لگ چکا ہے، اپنا نوٹس لے لیا ہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے، تو وہاں سے یہ معاملات حل ہو جائیں گے۔ تو اسی طرح جب اپنا قومی اسمبلی کا اجلاس تھا، وہاں پر بھی تحریک انصاف کے جو امیدوار تھے انہوں نے اس کے اوپر بحث کرنے کا جو ہے بتیرا بہت زیادہ زور دیا تھا، جس پر جو ہے وہ اپنا قومی اسمبلی کا جو اسپیکر ہے انہوں نے اجازت نہیں دی۔ گورنمنٹ کے نمائندوں نے کہا ہے کہ یہ آلریڈی معاملہ عدالت میں پہنچ چکا ہے، لہٰذا اس کے اوپر ہمیں جو ہے وہ بحث نہیں کرنی چاہیے۔ یہ اسمبلی میں کافی جو ہے وہ ترقرار جو ہے وہ ہوتی رہی۔ تو ابھی تک جو پاکستان تحریک انصاف کے جتنے بھی رہنما ہیں، جس میں اپنا آتا ہے شیر افضل مروت آتے ہیں، علی ظفر آتے ہیں، اور اسی طرح جو ہے وہ چیئرمین مسٹر گور علی خان اور عمر ایوب، اس سے جتنے بھی مین جو رہنما ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب اس بینچ سے الگ ہو جائیں اور فل کورٹ تشکیل دیں اور وہ اس کورٹ میں شامل نہ ہو، تب جا کر اس فیصلے اس 6 ججز کے جو خط ہے اس کا جو ہے وہ جو مطالعہ کیا جائے کہ اس کے اوپر کیا قانونی کارروائی بنتی ہے۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے، یہ جو آپ کو میں نے پروسیجر بتایا ہے، ابھی تک جو ہے سپریم کورٹ جو بھی ابھی تک جو ہے وہ یہاں تک معاملات پہنچے وہ آپ کو میں نے بتا دیے۔ اب میرا ایک چھوٹا سا پوائنٹ آف ویو ہے کہ سب سے پہلی بات، یہ جج صاحبان تھے جن کے ابھی ضمیر جاگے ہیں، ان کی اس وقت کیوں نہیں ضمیر جاگے جب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا ضمیر جاگا اور انہوں نے اس تمام جو ہے وہ اپنا چیزوں کو ماننے سے انکار کر دیا، انہوں نے پریشر میں آنے کا انکار کر دیا، جس طرح ہمارے ایک اور بہادر جج صاحبان شوکت عزیز صدیقی جنہوں نے اپنی نوکری کو جو ہے وہ چھوڑ دیا، نوکری کو قربان کر دیا، مگر انہوں نے انصاف پر کسی چیز کا سمجھوتا نہیں کیا۔ انہوں نے کہا میں وہ کام کروں گا جو میرا ضمیر چاہے، میں وہ فیصلہ کروں گا جو حق اور سچ کا ہو، میں کسی دباؤ میں نہیں آ سکتا۔ تو اس ٹائم یہ جج صاحبان کہاں تھے؟ اور یہ وہی جج صاحبان ہیں، ان میں اکثر جج صاحبان نے نواز شریف صاحب کے کیس سنے اور عمران خان صاحب کو رہا کیا ہے۔ عمران خان صاحب کو اتنی ضمانتیں دی ہیں نا، وہ کہتے ہیں ابھی ایک بچہ پیدا ہوا ہی نہیں تو اس کے آنے کے خواب جو ہیں وہ پہلے لوگوں نے سوچ لیے ہیں۔ تو اسی طرح ابھی ایک کس بنا ہی نہیں ہے، تو ان جج صاحبان نے انہوں نے یہ خط لکھا ہے، انہوں نے ان کو اس کیس سے ہی ضمانت دے دیا۔ یہ دنیا کا ہر عدالت کا ایک پہلا فیصلہ تھا جو سپریم اپنا اسلام آباد ہائی کورٹ وہ بھی پاکستان میں یہ واقعہ رونما ہوا کہ ایک جج صاحبان نے ایک ملزم کو ضمانت دینے کے لیے اس کی وہ ضمانت قبول کی ہے جو پوری دنیا میں کسی عدالت میں ایسا ہوا ہی نہیں اور نہ ایسی کوئی ضمانت ہوئی ہے، کیونکہ یہ جج صاحبان ایک اگر انکوائری کی جائے تو اس میں بہت زیادہ شک و شبہات جو ہیں وہ سامنے آئیں گے، اور میرے خیال کے مطابق یہ جو انکوائری ہوگی اور یہ جج صاحبان کو جو ہے وہ اس کے لینے کے دینے پڑ جائیں گے، کیوں اگر مکمل انکوائری ہو تو یہ جج صاحبان جو ہیں یہ مختلف جو ہے واقعات میں جو ہے وہ انوالو ہو سکتے ہیں۔ انکوائری کے پیچھے اور اس خط کے پیچھے جو معاملات چل رہے ہیں وہ کیا، اس خط کے پیچھے ایک بہت لمبی ہسٹری چل رہی ہے جو بالکل جو ہے نہ ختم ہونے والی ہے۔ تو اسی طرح جو آنے والے دن ہیں وہ بھی اسی طرح چلتے رہیں گے۔ جس طرح ایک اور پوائنٹ آف ویو دے دوں کہ پاکستان کی جس دن سے عمران خان صاحب کی حکومت بنی تھی، جہاں لوگوں نے تہیہ کر لیا، اعلیٰ حکام نے تہیہ کر لیا کہ ہم نے اس کو وزیر اعظم بنانا، اس دن سے آج تک پاکستان میں نہ امن ہے، نہ سکون ہے، نہ کوئی ایک ایسی سوچ ہے جس سے لوگ مطمئن ہو سکیں اور پاکستان کے معاملات ٹھیک ہو سکیں۔ معیشت کا بیڑا غرق ہو چکا ہے، نوجوان جنریشن کا بیڑا غرق ہو چکا ہے۔ تو اسی طرح جتنے واقعات چل رہے ہیں اور یہ تمام عدالتیں چاہے بڑی ہیں چاہے چھوٹی ہیں، چاہے جوڈیشل ہیں چاہے ہائی ہیں چاہے سپریم ہیں، تمام کی تمام عدالتیں عمران خان صاحب کے گرد گھوم رہی ہیں۔ اللہ جانے اس میں کیا ایسا کوئی شاید لگا ہوا ہے جس سے یہ کھانے کے لیے لوگ اس کے پاس جاتے ہیں۔ دیکھ لیں پچھلے 5 سال کا دیکھ لیں اور یہ جو ٹائم جا رہا ہے یہ دیکھ لیں، کسی ایک غریب آدمی کو اتنے کیس نہیں سنے گئے جتنے سیاسی نمائندوں کے اور سیاسی جماعتوں کے
عدالتوں میں کیس جو ہیں وہ لگے ہیں اور ان کو جس طرح فوری ریلیف ملا ہے اس طرح کسی بھی انسان پاکستانی شہری کو ریلیف نہ ملا ہے اور نہ مل سکتا ہے اور نہ ملے گا. اور یہ عدالتیں صرف اور صرف سیاسی جماعتوں کی جو ہے وہ کیس سننے میں لگی ہیں اور ان کو چاہیے کہ جتنا ٹائم آپ ان لوگوں پہ ضائع کر رہے ہیں اس سے زیادہ جو ٹائم ہے وہ ان لوگوں کو دیں جو بے گناہ جیلوں میں پڑے ہیں, جن کی اپیلیں دائر ہیں, جن کی اپیلوں کو نمبر الاٹ نہیں ہو رہے ہیں. تو ان لوگوں کے اوپر توجہ دیں کہ ان لوگوں کا بھی کوئی کیس سنے جائیں. تو امید کرتا ہوں آپ کو جو ہے ویڈیو ہماری اچھی لگی ہوگی. تو آپ سے پھر ایک ریکویسٹ ہے کہ ہمارے یوٹیوب چینل کو آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیں, ساتھ بیل آئیکن کا آپشن ہے اس کو آل کر دیں. انشاءاللہ ایسی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بآسانی ملتا رہے. مجھے دیجیے اجازت, میں ہوں عمران حسن, آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل منڈی بھاؤ دین نیو. اللہ حافظ.